یار کے دن پورا دیکھا گلی میں سانپ دا ڈھیر دیکھا انکے پورا پکڑ کے نکال لیا نکال لیا تو پورا ایک دم لمبڑ لیا چوک پورا چوک پر میرا چوک پر چوک پر وہاں سے آئے ہیں وہاں سے لے کے جنڈر کاٹ لیا تو یہاں چلا آئے پکڑ کے ہاسپٹل ہاسپٹل لے کے آئے تھے یہی وہاں پہ ڈر ہے ڈر نہیں لگا سانپ کو ڈر کون سی لگے بولا تو پکڑ بھی کیا جان کے بھائی میں سنو ڈر لیا جی سہنا بھی کے لیے ہاتھ میں پکڑے گا تب میرا جوتے درد گیا بچنے کے بعد ہاں کون سانپ تھا وہ اجگر کرتا تھا رفیل تھا پھٹ رہا پھٹ رہا تھا کب پیسہ ہے طبیعت طبیعت ٹھیک ہے یہی پھلا ہوا ہے پھلا ہوا کیا نام ہوا آپ کا پرکاش منڈر আপুনি বিচৰা বাতৰি পাব কেৱল নিউজ 18 এপত নিউজ 18 এপ ডাউনলোড কৰিবলৈ স্কেন কৰক এই কিউআৰ কোড গুগল প্লে ষ্টৰতো পাব এই নিউজ 18 এপ